बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज पंजाब असम्बली का इजलास हुआ 9 तारीख को, जो कि प्लान किया गया था और इजलास हुआ। वो 2-3 घंटे ताख़ीर से शुरू हुआ। उससे पहले एक मीटिंग जो थी वो पीपल्स पार्टी और PMLN के जो असम्बली के मेंबरान हैं उनके लिए थी। उन्होंने इकट्ठा वगैरह किया। PMLN के 30 अरकान गायब थे, यानी टोटल मिला के गालिबन 150 या उससे कुछ कम लोग मौजूद थे, जिसका मतलब ये है कि PMLN और पीपल्स पार्टी कतन इस पोजीशन में नहीं थी कि वो नो कॉन्फिडेंस वोट इनिशिएट कर सके। गालिबन ये उनको पहले पता चल चुका था, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी तहरीकें वापस ले ली थी। लेकिन आज ये चीज़ खुल के सामने आ गई। अब उनके पास कहने को कुछ नहीं, कहने को यही कि चौधरी परवेज़ इलाही कॉन्फिडेंस का वोट लें, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। क्या फ़ायदा। बाहर सूरत आज शोर शराबा बहुत हुआ वहाँ पे असम्बली में, और यही कोई बात समझ नहीं लगती थी। वहाँ पे जो हैरान कुन चीज़ थी, जो साजिशी लोग वहाँ पे पहुँचे हुए थे, राना सनाउल्लाह और अताउल्लाह तारड़, जिनका कोई काम नहीं था, लेकिन बाहर सूरत वो वहाँ पे गैलरी में बैठे हुए थे। मोस्ट प्रॉब्ली उन्होंने आखिरी कोशिश को जोड़ तोड़ की, जो कि ख़ास कामयाब नहीं हुई। इक्का दुक्का अगर कोई PTI के लोग जिन्होंने के छोड़ने का कहा या कहा जी हम परवेज़ इलाही को वोट नहीं देंगे, मेरा अपना ख्याल है कि वो भी हो सकता है कुछ देर में उनकी भी अकल ठिकाने आ जाए। ये सारी चीज़ें हुई क्यों हैं? राना सनाउल्लाह ने एक दफ़ा अपना तज्ज़िया किया था, जो पिछले ज़िमनी इलेक्शंस हुए थे जिसमें PTI ने एक लैंडस्लाइड विक्ट्री ली थी। उस तज्ज़िये में उसके बारे में उन्होंने अपना एक तज्ज़िया किया था। राना सनाउल्लाह ने उन्होंने कहा था कि हमारी शिकस्त का बायस जो बनी है बात वो ये थी कि हमने PTI के जो मुनहरिफ लोग थे उनको टिकट दे दिया। मुनहरिफ लोगों का आपको याद होगा कि उनको सुप्रीम कोर्ट ने डी-सीट कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के तहत उनके वोट भी काउंट नहीं हुए थे और वो डी-सीट हो गए थे। नतीजा ये कि ये लोग जो हैं, ये जब इन्होंने उससे पहले एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ था जो 1.5 साल पहले, जिसमें डस्का वगैरह से PMLN जीती थी, तो हो सकता है कि इन्होंने एक इम्प्रेशन लिया हो कि शायद अब हमारा जो मुस्तकबिल है वो नून लीग के साथ है। और ये लोग अमूमन ऐसा तबका एक मौजूद है जो फसली बटेरों की तरह कभी इधर कभी उधर इस तरह जाते रहते हैं, जहां फसल पकी देखी वहां पहुंच जाते हैं। तो क्वाइट पॉसिबल कि इनके ज़हन में ये हो। लेकिन इस ज़िमनी इलेक्शन में जो अब हुआ था, इसमें शिकस्त हुई और PTI ने सीटें जीती। 18-19 सीटों में से 15 सीटें PTI जीत गई थी। सो राना सनाउल्लाह ने और PMLN ने गालिबन ये तज्ज़िया किया कि आइंदा हमें उन मुनहरिफ अरकान को टिकट नहीं देनी चाहिए जो PTI छोड़ के आते हैं, क्योंकि लोग उनकी छतरौल करेंगे, लोग उनको वोट नहीं देंगे। ये बहुत बड़ी बात है कि अवाम ने ज़मीर फरोशों को रिजेक्ट कर दिया। अगर अवाम रिजेक्ट करते हैं तो फिर कोई और उनकी मदद नहीं कर सकता, और अगर अवाम रिजेक्ट न करें और इन बेज़मीरों को वो अपने सर पे बिठा लें, वोट दे दें, फिर ये ज़मीर फरोशी का कारोबार चलता रहेगा। अब हुआ ये है कि PMLN ने ऐलान किया कि जी आइंदा वो किसी मुनहरिफ अरकान को वोट नहीं देंगे, ये टिकट नहीं देंगे, बल्कि वो अपने जो इलाके के रहने वाले लोग हैं उनकी मंशा से, उनकी मर्ज़ी मशावरत से किसी को टिकट दिया जाएगा ताकि वो इलेक्शन जीत सके। अब ये जो चीज़ है कि एक पॉलिटिकल पार्टी जिस पे तवक्कुआत लोगों ने लगाई थी PMLN, एक तो खैर वैसे ही वो श्रिंक कर गई। दूसरी तरफ ये है कि अगर वो पॉलिटिकल पार्टी ये ऐलान करती है कि किसी मुनहरिफ को हम टिकट नहीं देंगे, तो मुनहरिफ अगर कोई पैसे खाने वाला हो, पैसे खा के एक तरफ अलग होकर बैठ जाए तो वो तो ठीक है, वो कर सकता है। लेकिन अगर वो ये समझे कि वो आगे अपना पॉलिटिकल फ्यूचर बनाना चाहता है, तो वो तो बनने के चांसेस नहीं रहे, क्योंकि PMLN उनको टिकट नहीं देगी। सो ये एक मैं समझता हूँ कि बड़ी अच्छी डेवलपमेंट हुई, और PMLN अपनी शिकस्त, अपने हारने का जो जवाब ढूंढ रही थी उनको मिल गया। दूसरी तरफ इसका फ़ायदा PTI को या दूसरे पार्टियों को पहुंच गया, जहां से ये ज़मीर फरोश लोग बाहर आना चाह रहे थे। एक डेवलपमेंट और जो हुई वो ये थी कि
یہاں پہ نیب میں پیشی تھی آج زلفی بخاری کی. جب وہ پیشی بھگت کے واپس آئے تو لوگوں نے سوال کیا کہ اس آڈیو کے بارے میں جو لیک ہوئی تھی، تو اس نے کہا کہ آڈیو تو لیک ہوئی نہیں تھی، یہ تو ایک ڈاکٹر ایک فیبریکیٹڈ جعلی بنائی ہوئی تھی آڈیو، جس میں کہ چیزیں ایڈ کی ہوئی تھیں. اور اس نے برملا کہا کہ دیکھیں، میں بڑا ادب کرتا ہوں خاتون اول کا، یعنی اس وقت کی خاتون اول جو کہ عمران خان کی بیگم تھیں، ان کا میں بڑا احترام کرتا ہوں، کیونکہ وہ مجھے بیٹا کہتی تھی ہمیشہ، اور ہے بھی یہ ان کی بیٹے کی عمر کا، کیونکہ جو ان کے پہلے ہسبینڈ تھے اس سے جتنی بھی ان کی اولاد ہے وہ شادی شدہ لوگ ہیں سارے، اور گرینڈ چلڈرن ہیں ان کے خاتون اول کے. تو اس لحاظ سے اگر کوئی ایسی بات ہے تو اس نے کہا جی میرا تو تعلق ہے بیٹے اور ماں کا، تو اس وجہ سے میں کوئی ایسی حرکت ایسی بات کہہ ہی نہیں سکتا جو کسی نہ کسی وجہ سے ان کی شان کے خلاف ہو، یا ایسی بات ہو جو کہ غلط کہلائے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ساری آڈیو جو ہے وہ فیبریکیٹڈ تھی. لیکن دوسری امپورٹنٹ چیز جو بڑی ہوئی، دیکھیں عمران خان کی کنٹریبیوشن ہے پاکستان میں. اس نے پہلے تو ایک شوکت خانم ہاسپٹل بنایا تھا، پھر اس نے ایک نول یونیورسٹی بنائی میاں والی میں، پھر اب شوکت خانم کے جیسے بڑے بڑے ہاسپٹل جو ہیں وہی کینسر کے وہ کراچی میں بھی بن رہا ہے، پشاور میں بن چکا ہے، کراچی والا میرا خیال اور سال 6 مہینے میں وہ بھی تیار ہو جائے گا، یعنی سندھ میں بھی ایک چلا گیا، اور پھر اس کے بعد وہ بلوچستان میں بنانے کا ارادہ رکھتا ہے. یونیورسٹیوں کا جہاں تک تعلق ہے، یہ اس کی سوچ رہی ہے، اور وہ ہمیشہ کہتا رہا ہے کہ ہمیں پرائم منسٹر ہاؤس کو یونیورسٹی بنا دینا چاہیے، فلاں چیز کو، یہ سوچ ہے. لیکن اس میں ممکنات میں سے یہ نہیں، کیونکہ گورنمنٹ کی بلڈنگز ہیں جس مقصد کے لیے بنی ہیں، آپ ان کو تبدیل نہیں کر سکتے. بہر صورت ایک خواہش تھی کہ یونیورسٹی بنے، چنانچہ ایک دینی یونیورسٹی اس نے بنائی، القادر یونیورسٹی. القادر یونیورسٹی کی غالباً جو زمین وغیرہ ہے، جو مجھے تھوڑی بہت انفارمیشن ہے، وہ ملک ریاض جو بیریا ٹاؤن والے ہیں انہوں نے ڈونیٹ کی تھی، دی تھی. اب یونیورسٹی بن گئی، وہاں پہ 200 اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور یونیورسٹی رواں دواں ہے. کوئی بہت بڑی یونیورسٹی نہیں ہے، لیکن کل کو اس میں اور ڈپارٹمنٹس وغیرہ ایڈ ہوں گے. یہ حقیقتاً عمران خان کی ملک کے لیے ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے، جس کے ذریعے وہ باقاعدہ ایک یونیورسٹی کے ذریعے اعلیٰ دینی تعلیم کی ترویج کر رہے ہیں. لیکن آپ ہمارے ملک کے حالات دیکھیے کہ اس ناجائز حکومت نے ان کے اوپر مقدمہ بنا دیا کہ جی یہ زمین جو ہے یہ انہوں نے رشوت میں لی ہے. ملک ریاض کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا، وہ پیسہ اس کا لندن سے آیا. ملک ریاض کا پیسہ جو آیا اس کا اگر کوئی ذمہ دار ہے تو شہزاد اکبر اور اس کے درمیان ہے. لیکن یونیورسٹی کے لیے اگر اس نے زمین دی اور پی ٹی آئی نے یا عمران خان نے یونیورسٹی بنا دی، تو وہ اس کے باپ کی یونیورسٹی بنی، یا وہ اس میں خود بیٹھے گا جا کے، یا اس کی آمدن کھا رہا ہے. یہ تو قوم کے لیے یونیورسٹی بنی، جتنے بھی کوئی تعلیمی ادارے بنائے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. شکر گزاری کے بجائے آپ نیب میں جا کے تو اس پہ کیس کر دیا. اس میں زلفی بخاری کو بلایا ہوا تھا گواہ کے طور پہ کہ جی آپ عمران خان کے خلاف گواہی دیں کہ جی ایسے اور ویسے ہے. تو اس نے کہا کہ میں تب کچھ کہوں اگر اس میں کوئی بے قاعدگی ہو، اس میں کسی کا ذاتی مقصد ہو، وہ تو ہے ہی نہیں اس میں. تو پھر اگر کوئی ذاتی مقصد نہیں ہے اور بے قاعدگی بھی کوئی نہیں ہے، تو پھر کیوں اس کا آپ فساد اس پہ کھڑا کر کے بیٹھے ہوئے. بہر صورت اس کو ایک سوال نامہ پکڑا دیا انہوں نے، جس کا وہ جوابات وغیرہ لکھ کے لے کے آئے گا. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ یونیورسٹی بنی، اور وہ بھی آپ دیکھیے کہ عوام کے لیے، اور اس پہ بھی آپ کی جواب طلبی کی جا رہی ہے. جواب طلبی کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے، جو مقدمات بنا رہے ہیں ان کو اپنے گربانوں میں جھانکنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے تو کھایا پیا تو یونیورسٹیاں اور ہاسپٹل تو نہیں بنائے. وہ تو علاج کے لیے بھی باہر جاتے ہیں، تعلیم کے لیے بھی باہر، اور ان کی اپنی جائیدادیں بھی باہر. گربانوں میں ان کو جھانکنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ ان کے اوپر نیب کے کیسز بنتے. بہر صورت توقع یہی ہے کہ ان کا جو یہ وار ہے یہ ضائع جائے گا، یہ کچھ بگاڑ نہیں سکیں گے، کیونکہ اس میں عمران خان بالکل حق پہ ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.